जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर सीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है कि 3 मुल्कों के जो एस्ट्रोनॉट्स हैं, इंडिया, पोलैंड एंड हंगरी, उन्होंने अपना स्पेस स्टेशन का मिशन जो है वो शुरू किया। और इंडिया इसमें ये समझता है कि उसकी ये बहुत बहुत बड़ी डेवलपमेंट है कि एक इंडियन का इसके अंदर होना, दैट इज़ समथिंग वेरी बिग न्यूज़। इसमें तो कोई शक नहीं है। और ये 3 मेंबर देखें, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, अगर ये हंगरी पोलैंड ने शुरू किया है और साथ में इंडियन का होना जो है वो मौजूद है, तो इसका मतलब क्या है? द इंडिया विल बी व्यूड फ्रॉम दिस लेंस। समझ रहे हैं आप बात? इंडिया इस लेंस से अब जाना जाएगा। इंडिया ने अपनी पहचान और जो आइडेंटिटी क्राफ्ट कर रहा है। देखें, अक्सर हम दुनिया में जब बात करते हैं ना, तो हम कहते हैं यार कि दुनिया में आपको किस अंदाज से देखा जाता है। अब देखें, ये जो 3 मुल्क हैं, इन्होंने फर्स्ट एस्ट्रोनॉट्स भेजे हैं। 40 साल में ये चीज़ पहली दफ़ा हुई है कि स्पेस स्टेशन में जा रहे हैं। और इंडिया, पोलैंड एंड फ्रांस ने ये जो जिसे कहते हैं ना, ये प्राइवेट फ्लाइट की मैं बात कर रहा हूँ, 40 साल में पहली दफ़ा हो रही है। ये इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन से भेजे हैं। और ये जो क्रू था, ये इन्होंने पहले जाना था लेकिन लेट हो गए। और एक सुनने में आया कि एक ऑक्सीजन लीक हो गई थी, जिसको स्पेस एक्स ने ठीक करना था। और यूएस स्पेस एजेंसी जो नासा है, उन्होंने फिर इसको देखा, सारा स्टडी किया। और ये जो 3 मुल्क हैं, इन्होंने ये 2 वीक का मिशन जो है, जिसकी कीमत $65 मिलियन, $65 मिलियन पर कस्टमर है, ये दी है। $65 मिलियन। आप इमेजिन कर लें कि कितना बड़ा पैसा है यार इसके अंदर। अब वो क्या रहे हैं? वो कह रहे हैं, नो जी, पॉइंट ये है कि द स्पेस इज फॉर एवरीवन। वंस जो वो जिसे कहते हैं ना, ये हो जाती है चीज़ें, या चीज़ें चल जाती हैं, तो स्पेस को वो बेसिकली आम करना चाहते हैं। ये जो एक नॉन ट्रेडिशनल अप्रोच थी स्पेस के वाले से, अब उसको वो चेंज कर रहे हैं। और इंडियन ज़ारी बात है इसमें, वो कह रहे हैं कि जी हमारी तो बहुत बड़ी चीज़ है, हम तो चाँद पे भी, इधर भी जा रहे हैं। समझ रहे हैं? अब देखें, ये मुझे ऐसे लग रहा है कि फ्यूचर में इंडिया बेसिकली अपनी आइडेंटिटी क्राफ्ट करना चाहता है कि उसको इस लेंस से देखा जाए। और ये अगर चीज़ इंडिया करने में कामयाब हो जाता है, अभी इंडिया को बड़ा लंबा चौड़ा स्ट्रक्चर चाहिए, चीज़ें चाहिए, सारा कुछ। ये 3 मुल्कों ने ये सब कुछ किया, ठीक है जी। और अब एक नई दौड़ में इंडिया आना चाहता है। मेरा ख्याल है कि ये वो चीज़ें हैं कि पाकिस्तान को तो ये कोई वेस्ट में लिफ्ट नहीं कराएगा इन चीज़ों के अंदर। क्या कराएगा? ये 4 लोग अब जो गए हैं, ठीक है जी, एक कमर्शियल मिशन गया है। और ज़ाहिर बात है, 4 लोग, कमर्शियल मिशन, और डेकेड्स में पहली दफ़ा ये चीज़ हो रही है। मुझे ऐसा लगता है कि ये एक एक बुनियाद रखी जा रही है कि किसी न किसी तरीके, ठीक है जी, किसी न किसी तरीके से अ, एक एनवायरनमेंट क्रिएट किया जाए कि ये बताया जाए कि भाई अब यहाँ से हम कहीं और भी जाके रह सकते हैं। देखिए, जो ये बातें कर रहे हैं, या जो ये बातें वेस्टर्न्स कर रहे हैं, ये बातें तो हमारे इन मुल्कों में सोची भी नहीं जाती, ना हमें पता है, ठीक है ना जी। और कहा जाता है कि ये तीनों मुल्क, इंडिया, पोलैंड और हंगरी, जो है, लास्ट टाइम जब इन्होंने अपने लोग भेजे थे स्पेस में, तो उस वक़्त ये जो बच्चे, जो लड़के जो अभी गए हैं, ये उस वक़्त पैदा भी नहीं हुए थे। और उस वक़्त इनको एस्ट्रोनॉट नहीं कहा जाता था, कहा जाता है, इनको कहा जाता था कॉस्मोनॉट्स, क्योंकि ये सोवियत मिशन से फ्लाई करते थे बिफोर द आयरन कर्टन जो फेल, सारा यूरोप की तब्दीली हुई। और कहा जा रहा है कि ये जो शुक्ला साहब हैं इंडिया से, ये पहली दफ़ा स्पेस से गए हैं। इससे पहले
ایک راکیش شرما صاحب ہوا کرتے تھے، وہ گئے تھے. وہ ایک ایئر فورس کے پائلٹس تھے. انہوں نے 1984 میں، آج سے 40 سال پہلے، جیسے میں نے بتایا نا کہ 40 ایئرس پہلے یہ چیز ہوئی تھی. اور جو انڈین اسپیس ایجنسی اسرو جو ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ ہم اپنا پہلا کرو مشن 2027 میں بھیج رہے ہیں انڈر دی گگیان پروگرام، جس کا مطلب ہے اسکائی کرافٹ. ہندی میں اس کو گگنیان کہتے ہیں، گگنیان، لیکن ویسے اس کو اسکائی کرافٹ کہتے ہیں. اور انڈین پرائم منسٹر مودی صاحب جو ہیں وہ پہلے ہی آپ کو پتہ ہے اس چیزوں کو بہت سیلیبریٹ کرتے ہیں اس پہ، کیونکہ وہ دیز آر دا تھنگس بینگ ڈن فار دا فرسٹ ٹائم. تو وہ اس کو بہت زیادہ سیلیبریٹ کرنا چاہتے ہیں، دنیا کے سامنے لے کے آنا چاہتے ہیں، اور یہ کہنا چاہتے ہیں کہ بھائی دیکھو ہم نے یہ سب کچھ کیا، ہمارے لوگوں نے کیا، یا ہم کر رہے ہیں، یا یہ ہماری اپروچ ہے. سو یہ ایک سمجھیں ایک بڑی چیز ہوئی ہے. اور پولینڈ بھی اسی طرح جو ہے وہ اس نے بھی آئی تھنک یہ جو ایک نیا مارکا بنایا ہے. سو یہ پاکستان کے لیے ایک چیلنج ہے کہ جس طرح ہم سمجھتے ہیں نا کہ دیکھیں ہم یہ تو ضرور کہتے ہیں کہ یار وہ پاکستان اچھا، چائنا ہمارا دوست ہے، لیکن چائنا کو فالو بھی تو کرے نا. انڈیا تو چلو چائنا کے اس میں آ رہا ہے، کمپٹیشن میں کر رہا ہے، ریس میں کر رہا ہے، ہم کیوں نہیں کر رہے؟ ہم یہ کیوں نہیں کر رہے؟ اس چیز کو تھوڑا سا سمجھنا چاہیے کہ ہم کیوں نہیں کر رہے یا ہم کیوں نہیں کر سکتے. سمجھ رہے ہیں بات؟ ہمیں یہ چیز بالکل کرنی چاہیے اینڈ وی مسٹ پے اٹینشن ٹو دس. لیکن انفارچونیٹلی ہم نہیں اس میں جاتے، اور ہم کہتے ہیں بس ٹھیک ہے یار کوئی گل نہیں، وہ ہے نا کر لیں گے، وہ ہمارے دوست چائنا وہ ہمیں کبھی بھی دے دے گا. ہمیں چائنا نے کیا دینا ہے یار؟ کچھ بھی نہیں دینا جب تک ہم خود کوشش نہیں کریں گے، بھاگیں دوڑیں گے نہیں. اور اس میں میرا خیال ہے کہ گورنمنٹ کو کافی ریسورسز لگانے کی ضرورت ہے. انڈیا نے ایک چیز کی ہے کہ انہوں نے ریسورسز کو ڈائیورسفائی کیا ہے. مثال کے طور پہ کہ اگر ٹھیک ہے ہیلتھ میں ان کے پاس پیسہ نہیں ہے، ایجوکیشن میں پیسہ نہیں ہے، وہ کوششیں کر رہے ہیں، لیکن ساتھ میں انہوں نے اسپیس بھی چلایا، مون بھی چلایا ہے، سارا کچھ چلایا ہے. ایٹ لیسٹ میسیجنگ جا رہی ہے کہ ملٹیپل جگہوں سے خبریں آنی چاہیے. یہ نہیں ہے کہ اگر ایجوکیشن یا ہیلتھ نہیں ہے تو سارا پیسہ وہیں ڈال دو. سمجھ رہے ہیں آپ؟ سو یہ چیز ہے. سو مجھے یہ چیز جو ہے نا وہ دیٹ از واٹ آئی انڈرسٹینڈ، دیٹ از واٹ میری یہ اس میں جو سوچ ہے کہ یہاں پہ آپ کو تھوڑی سی دوڑ لگانی پڑتی ہے، لیڈرشپ دکھانی پڑتی ہے، اپنا وہ جسے کہتے ہیں نا دکھانا پڑتا ہے اپنا آپ، پھر جا کے چیزیں بہتر ہوتی ہیں. ادروائز ایسے تھوڑا ہی ہوتا ہے کہ اگر ہم یہ کہیں کہ جناب چائنا ہے نا ہمارا دوست وہ جا رہا ہے، بھائی چائنا کے علاوہ ہمیں بھی کچھ کرنے کی ضرورت ہے. میرا خیال ہے کہ ہم وہ کرنے میں ناکام ہیں. ہمیں یہ وی نیڈ ٹو ٹیک دس لیڈ، ہمیں یہ لیڈ لینے کی ضرورت ہے، ہمیں یہ لیڈ لینی چاہیے. میں تو اس کو اس طرح دیکھتا ہوں. آئی ڈونٹ نو ہاؤ پیپل سی دس، بٹ میں اس کو اس انداز سے دیکھتا ہوں کہ لیڈ لینی چاہیے. ایک وہ جسے کہیں گے نا کہ ایک امپریشن اپنا بلڈ کرنا چاہیے، لوگوں کو موبلائز کرنا چاہیے. دا مور وی موبلائز پیپل، the more we work on these lines, the better it is for our nation. یہ ہمارے ملک کے لیے اتنا ہی زیادہ اچھی چیز ہوگی. مجھے یہ کم از کم اس کی یہ چیز نظر آتی ہے. اب آگے سے وہ جسے کہتے ہیں نا کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا وہ بعد کی سٹوری ہے، لیکن فار اے مومنٹ آپ کو ایک وہ جسے کہتے ہیں نا سہارا ملتا ہے کہ یار یہ دیکھو ہم نے یہ کر دیا، یہ دیکھو ہم نے وہ کر دیا. ٹھیک ہے، سو دیٹ از امپورٹنٹ. لیٹس سی کیا چیزیں جو ہیں وہ ہوتی ہیں، یہ کیا نہیں ہوتی. پر یہ ایک امپورٹنٹ جو ہے وہ چیز موجود ہے. تو دیکھتے ہیں کہ یہ جو لوگ جا گئے ہیں یہ کیا کرتے ہیں، یہ کیا ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں اس سے. لیکن یہ ایک میسیجنگ ہے، اور میرا خیال ہے یہ میسیجنگ ملک جو ہے وہ اپنی قوم اور دوسری قوموں کو ضرور دیتے ہیں.
میں بھی دینا چاہیے۔